چک جھمرہ سے خبر شامل کرتے ہیں، دوران ڈکیتی مزاحمت ڈاکوؤں کی فائرنگ سے آفتاب نامی نوجوان ہلاک، والدہ اور بہن زخمی۔ جھمرہ سے ہمارے نمائندے رفیق احمد لونا کی رپورٹ کے مطابق چک جھمرہ پولیس کے مطابق چک خانقے میں مقتول کے گھر رات کے 4 مسلح افراد داخل ہوئے اور آفتاب کے گھر والوں کی مزاحمت پر انہوں نے فائرنگ کر دی۔